बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा। पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा और अहम तरीन दिन, इमरान खान ने ज़िमनी इंतखाबात में 23 नशिस्तें जीत कर PDM समेत इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, इलेक्शन कमीशन, ब्यूरोक्रेसी और मीडिया के नाम नहाद वड्डे एंकरों, वेले कालम निगारों और मुलाजम साफियों को शिकस्त दे दी। 23 नशिस्तें कैसे जीती, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तकरीबन 70% मुलाजम मीडिया गलत रिजल्ट क्यों चलाता रहा, इस वीडियो में असली और नस्ली नतायज आपके सामने रखेंगे। आपको यह बताएंगे कि कैसे इमरान खान ने डंडा पूरा कर दिया और हाजी साहब समेत दीगर उन तमाम PDM के वड्डे वड्डे सियासतदानों को क्यों दौरे पड़ रहे हैं, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। पहले बात शुरू कर लेंगे उन 2 नशिस्तों की जिनके ऊपर इस वक्त जंग जियो ग्रुप समेत मीडिया के बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम सहाफ़ी चीख रहे हैं। जी हां, बिल्कुल, मलीर कराची की नशिस्त और मुल्तान की नशिस्त महर बानो कुरैशी, जो 2 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी, इसकी तफसीलात आपको बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं जनाब, बात कर लेते हैं मलीर कराची की। NA 237 जहां से अब्दुल हकीम बलोच जीते, तकरीबन 10,000 की लीड से इमरान खान को उन्होंने शिकस्त दी। इसी प्लेटफॉर्म पर हम ये बात पहले भी कर चुके कि जितना टर्न आउट कम होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को नुकसान होगा। और माहौल इस किस्म का बना दिया गया सुबह से। NA 237 के अंदर खौफो हरास की फिजा, पीपल्स पार्टी की जानिब से मारपीट, लोगों को पोलिंग स्टेशन के अंदर दाखिल होने से रोका गया। लेकिन हरगिज तोजियात पेश नहीं कर रहा हूं, यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी नाकामी है, क्योंकि इमरान खान को देखना होगा कि इस वक्त कराची की सतह पर जहां के लोग उन्हें वोट डालने के लिए बेचैन हैं, उनके पास जो वहां क़यादत मौजूद है, वो सारे क्यों कर चूरी खाने वाले मजनू हैं और मैदान में निकलने वाला कोई शख्स क्यों नहीं है। जैसा कि फैसलाबाद के अंदर फरूख हबीब और दीगर लोगों ने मेहनत की, या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरान खान के जो है वो इंतहाई करीबी समझे जाने वाले उन दलेर रहनुमाओं ने मेहनत की। कराची के अंदर चूरी खाने वाले मजनू और मिट्ठू क्यों हैं, ये एक बड़ी वजह है। लेकिन इसके बावजूद अगर ये टर्नआउट ज्यादा होता, अंदाजा लगाइए 32,000 और 22,000, 32,000 अब्दुल हकीम बलोच और 22,000 इमरान खान, यानी कि तकरीबन कुल मिला के 75,000 वोटों में यह सारा फैसला हो गया। दीगर लोगों के वोट भी शामिल करें तो ये टर्नआउट आप खुद देख लें कि कितना बनता है। 40, 45, 50% से जब भी टर्नआउट ज्यादा होगा, बिलाशुबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाउंस बैक करेगी, अवाम को घरों से निकालेगी तो जरूर जीतेगी। कराची के अवाम बहरहाल मायूस पहले भी हुए थे, अब भी मायूस हैं, लेकिन दूसरे हल्के से इमरान खान की जीत ये जाहिर करती है कि अब भी उम्मीद की किरण बाकी है। और बाउंस बैक करके अगले इलेक्शन से पहले भरपूर सिंध और कराची में कैंपेन चलाकर इमरान खान एक मरतबा फिर मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी और MKM को आउट कर सकते हैं। कराची से बहरहाल MKM का खात्मा हो गया। फिर बात कर लेते हैं मुल्तान की उस नशिस्त की। महर बानो कुरैशी, तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात थे, एक ही खानदान के अंदर तीसरी सीट क्यों दी जा रही है, और उससे पहले लोकल सतह की पॉलिटिक्स भी थी। उस मामलात के अंदर शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ नफरत पहले ही काफी हद तक बढ़ चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद 20,000 की शिकस्त यह जाहिर करती है कि वहां पर ना सिर्फ उम्मीदवार का चुनाव दुरुस्त था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, बल्कि वहां पर लोकल सतह के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लीडर्स थे, उनकी जानिब से कैंपेन में हिस्सा भी नहीं लिया गया। और एक बड़ी वजह के PDM की दोनों जमातें, नवाज लीग और पीपल्स पार्टी, जिनका वोट बैंक 2018 में मिला के 1,25,000 से ज्यादा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में दोनों इकट्ठी हुई। यूसुफ गिलानी का भी फैक्टर था, पीपल्स पार्टी का वोट और नवाज लीग, और पीपल्स पार्टी के हाथ तो सीट आई, नवाज लीग के हाथ कुछ भी नहीं आया। इन वजूहात पर आगे चलकर भी बात होती रहेगी। इसके अलावा शेखुपुरा की बात कर लें तो नवाज लीग की अपनी सीट थी। पहले पंजाब की अगर 2 जो सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं, शेखुपुरा, खानेवाल, भावल नगर, ये तीनों सीटें नवाज लीग की थी, लेकिन खानेवाल और भावल नगर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिकस्त फाश दे दी मुस्लिम लीग नवाज को। और नवाज लीग सिर्फ इन 11 नशिस्तों में जो इलेक्शन हुए, अलमिया सिर्फ और सिर्फ एक नशिस्त शेखुपुरा की हासिल कर सकी, सिर्फ 2-2,500 की लीड से। और यहां पर भी अगर इमरान खान का फैक्टर अगले इलेक्शन में हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यकीनी तौर पर यहां से भी नवाज लीग को आउट कर देगी। बाकी नशिस्तों का जायजा लेने के बाद इमरान खान की 23 नशिस्तों की जानिब बढ़ते हैं कि कैसे इमरान खान ने ज़िमनी इंतखाबात में 23 नशिस्तें हासिल की हैं, जिसको देखकर होल पड़ रहे हैं ना सिर्फ PDM के बड़े बड़े सीनियर सियासतदानों को, बल्कि हाजी साहब को और दीगर लोगों को भी। उसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले, मर्दान के अंदर NA 22 मौलाना कासिम, तमाम सियासी जमातें JUI फे के इस उम्मीदवार को सपोर्ट कर रही थी, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान ने
مولانا قاسم کو شکست دی۔ پی ڈی ایم کی 12 جماعتیں عمران خان کے مقابلے میں اکٹھی تھیں۔ آگے چلیں تو N24 ایمل ولی عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ، اس کے اوپر ان کا بڑا دار و مدار۔ ایمل ولی بلکہ کہہ چکے تھے کہ الیکشن کینسل ہوئے تو وہ پی ڈی ایم سے نکل جائیں گے، اتنی انہیں امید تھی۔ یہاں پر بھی تمام تر سیاسی جماعتیں عوامی نیشنل پارٹی کی سپورٹ کر رہی تھیں عمران خان کے مقابلے میں، یعنی ایک طرف عمران خان اور دوسری طرف 12 پی ڈی ایم کی جماعتیں، پلس الیکشن کمیشن، پلس بیوروکریسی، پلس میڈیا، پلس عدلیہ، پلس اسٹیبلشمنٹ۔ یہ تمام تر عمران خان کو جو ہے وہ اس طرح سے پریزنٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید عمران خان پاکستان کے کچھ دشمنوں کا ایجنٹ ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان نے اس حلقے سے بھی ایمل ولی کو N24 میں شکست دی، چارسدہ میں۔ آگے چلیں تو پشاور، جہاں پر JUI فے چند عرصہ قبل اپنے ناظم اعلیٰ منتخب کرا چکی ہے اور بڑی امیدیں تھی، وہاں پر جو ہے وہ بلور خاندان سے سارے ان کو سپورٹ کر رہے تھے، کہہ رہے تھے جناب بشیر بلور کو پوری پی ڈی ایم سپورٹ کرے گی تو پتہ نہیں وہ کیا کارنامہ سر انجام دیں گے، لیکن جہاں پر بھی عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا عمران خان کے مقابلے میں، حالانکہ لوگوں کو کنفیوز کرنے کے لیے بلے سے ملتے جلتے کئی نشان رکھے گئے۔ N108 عابد شیر علی کو بڑا تھم سمجھا جاتا تھا فیصل آباد کا، لیکن فاروق حبیب اور دیگر لوگوں کی شاندار کمپین عمران خان کی شخصیت اور وہاں پر بھی مکمل طور پر آؤٹ کلاس کر دیا عمران خان نے۔ آگے بڑھیں جناب تو ننکانہ صاحب، وہاں پر خواتین کا فیکٹر استعمال کرنے کی، خواتین کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی گئی۔ شزرا منصب علی امیدوار تھیں، لیکن یہ بھی عمران خان کے مقابلے میں بالکل بھی مکمل طور پر فارغ ہو گئی اور یہ نشست بھی عمران خان نے جیتی۔ عبدالحکیم بلوچ 237 کے اوپر ہم بات کر چکے۔ آگے کرنگی کی نشست کے اندر MKM ایک ایسی پارٹی نظر آئی N239 میں، نیر رضا جہاں پہ MKM کے مقابلے میں تھے، ساری پی ڈی ایم بھی انہیں سپورٹ کری تھی، لیکن وہ ایک لوکل سطح کے لیڈر کے طور پر نیر رضا، MKM بالکل ایک ایسی جماعت، یونین کونسل کی سطح کی جو جماعت ہے وہ جہاں پر شامل ہوئی۔ اور اس کے بعد آگے اگر بڑھے تو ملتان کا حلقہ جس کا ہم پہلے ذکر کر چکے، اور شیخو پورہ اور خانے وال اور بھاول نگر کے اوپر بھی ہم بات کر چکے۔ یعنی کہ ان ضمنی انتخابات کے اندر جو کہ اکتوبر 2022 میں ہوئے، پیپلز پارٹی نے 2 نشستیں حاصل کی۔ کس طرح سے، اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں۔ ملتان اور کراچی کی وجوہات، جس کے اوپر بلاول بھٹو نے ٹویٹ کیا کہ پتہ نہیں انہوں نے کون سا پہاڑ توڑ دیا، لیکن اپنے نانا مرحوم کی طرح جرنیلوں کی گود میں بیٹھ کر سیاست کرنے والے بلاول بھٹو زرداری سیاسی طور پر ناعاقبت اندیش سیاستدان، اور ان کو سیاسی حرکیات کا قطن کوئی اندازہ نہیں کہ یہ نشستیں کس طرح سے ان کی جھولی میں آن گری، اور آئندہ آنے والے الیکشن میں وہ یہاں پر دور دور تک نظر نہیں آئیں گے۔ دوسری جانب بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی، جن کے نام بھی میں نے آپ کے سامنے رکھے، جن میں طلعت حسین ہیں، جن میں حامد میر ہیں، جن میں نجم سیٹھی ہیں، جن میں سہیل وڑائچ ہیں، جن میں نصرت جاوید ہیں، جن میں افتخار احمد ہیں۔ پاکستانی صحافت کے یہ 6 چھکے جو کہ نوجوان صحافیوں کو کچھ نہیں سمجھتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی انتخابی سیاست پر وہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، اس مزدور صحافی نے اپنے مزدور کو ایک مزدور صحافی کی طرح کیے گئے تجزیے میں بتا دیا تھا کہ کس طرح عمران خان جو ہے وہ آج پاکستانی سیاست کا چھکا لگانے جا رہے ہیں، اپنے سابقہ ریکارڈ کو مزید بہتر کرنے جا رہے ہیں۔ زلفی بھٹو نے 4 نشستیں جیتی 70 کی دہائی میں، عمران خان نے 2018 میں 5 نشستیں جیت کر ایک وقت میں ریکارڈ توڑا، اور اب 6 نشستوں کی جیت نے عمران خان کے ہاتھ میں ایک ایسا انوکھا ریکارڈ تھما دیا ہے جو شاید ہی کبھی پاکستانی سیاست میں ٹوٹ سکے، اور شاید عمران خان خود ہی سے آگے چل کر توڑیں گے۔ تو اس طرح سے یہ جو چھکے تھے پاکستانی صحافت کے، ان کے تجزیے بھی مکمل طور پر ناکام ثابت ہوئے۔ اب بات کر لیتے ہیں جناب انتخابات جو پاکستان میں جولائی عمران خان کو حکومت سے غیر آئینی طور پر نکالے جانے کے بعد جولائی 2022 میں 20 حلقوں پہ انتخابات ہوئے۔ پاکستان تحریک انصاف نے 15 نشستیں جیتیں، نواز لیگ نے 4 نشستیں جیتیں، ایک آزاد امیدوار، اور پنڈی کی نشست جو نواز لیگ نے جیتی، سب کو پتا ہے، الیکشن کمیشن کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ وہاں پر کس قسم کی دھاندلی ہوئی، کس شخص کی ذاتی انا تھی۔ پنڈی انورٹڈ کاماز میں بولتا ہوں کہ وہ نشست کیوں پاکستان تحریک انصاف کو جتوائی گئی۔ اکتوبر 2022 میں آج ہونے والے 11 حلقوں کے ضمنی انتخابات کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی 8 نشستوں کی جیت ایک بڑا پیغام، اور پیپلز پارٹی 2 نشستیں حاصل کر سکی، نواز لیگ کو صرف اور صرف 1 نشست ملی۔ اور یہاں سے ان دونوں ضمنی انتخابات کا اگر ٹوٹل کیا جائے، یعنی 20 جولائی میں اور 11 اکتوبر میں، تو کل 31 نشستوں کے اوپر انتخابات ہوئے عمران خان کو غیر آئینی طور پر نکالے جانے کے بعد، اور ان 31 میں سے 23 نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف نے کامیابی حاصل کی، نواز لیگ نے 5 نشستیں لیں، پیپلز پارٹی نے 2 نشستیں لیں، اور انڈیپینڈنٹ یعنی آزاد 1 نشست کے اوپر کامیاب ہوئے۔ یہ ہے وہ اصل نتیجہ ضمنی انتخابات کا جس کے اوپر میڈیا کے اوپر بات نہیں ہو رہی، یہ اصلی اور
نسلی نتیجہ ہے ضمنی انتخابات کا 2012 کے اندر ہونے والے 31 حلقوں کے ضمنی انتخابات کا، کیونکہ ان تمام کو جوڑ کر دیکھا جانا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں عمران خان ایک ایسا فنامنا بن چکے ہیں کہ جیسا ماضی میں کبھی بھی نہیں ہوا۔ پاکستان کی 75 سالہ سیاسی تاریخ میں ہمیشہ حکومت کی اگر ایک یا دو جماعتیں ہوں تو ان کے مقابلے میں درجن بھر جماعتیں اپوزیشن کا حصہ بن کر الیکشن لڑتی رہیں، پھر بھی ہارتی رہیں۔ لیکن یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں عمران خان کی وجہ سے پہلی مرتبہ ممکن ہوا کہ اپوزیشن میں صرف اور صرف ایک شخص ہے، ایک سیاسی جماعت ہے، عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف۔